कैरेना में पेश आए दहशतगर्दी के वाक़े की अफसोसनाक वाक़या तब पेश आया जब एक पाकिस्तानी मुसलमान ख़ानदान को ट्रक से कुचल डाला गया। एक कैनेडियन शहरी की तरफ से जनाब 3 नस्लें इसके नतीजे में मुतासिर हुई हैं। एक माँ, उसका बहू बेटा, एक बेटी और कमसिन बच्चा। कमसिन बच्चे से मुतल्लिक बताया जा रहा है कि उसकी हालत तशवीशनाक है और वो अस्पताल में है, लेकिन बहू, बेटा, बेटी और माँ ये मौके पर ही दम तोड़ गए। अब इससे मुतल्लिक तहकीकात की जा रही हैं, मजम्मतें भी हुई हैं, लेकिन जो इब्तदाई तहकीकात में बात सामने आई है, ये जो वाक़या हुआ है ये इस्लामोफोबिया यानी मुसलमानों से नफ़रत का नतीजा है, जिसमें इस फैमिली को निशाना बनाया गया है। जनाब, सवाल हमारा अपने एनालिस्ट से कुछ यूँ है कि हम बातें करते हैं इस्लामोफोबिया से मुतल्लिक, हम इसके तदारुक के लिए क्या होना चाहिए, फ़ौरी इक़दामात क्या कर सकते हैं, बहुत से पहलुओं से हमने इसका जायज़ा लिया है। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान इससे मुतल्लिक कहते हैं कि होलिस्टिक अप्रोच यानी जो तमाम दुनिया है इसको कुल्ली तौर पर कुछ इक़दामात करने पड़ेंगे, इसको देखना पड़ेगा कि जड़ कहाँ है मामले की, और फिर पूरी की पूरी सिस्टम को ठीक करके जो नफ़रत है मुसलमानों के अगेंस्ट पनप रही उसको ख़त्म करना होगा। तो इस सोच को ज़ायल करने के लिए, इस नफ़रत की सोच को ज़ायल करने के लिए क्या किया जा सकता है? अपने एनालिस्ट से आज हमने यही पूछना है। बेनज़ीर शाह साहबा, पहले आपके सवाल पे आने से पहले मैं ज़रा पिछले सवाल की एक थोड़ी सी बात ऐड करना चाहती हूँ कि ठीक है, जो फिरदौस आशिकवान साहिबा ने कहा स्लिप ऑफ टंग हो सकती है, लेकिन आप मालूमात तो सही देना। आप ये कह रही हैं कि इस साल ये पहला वाक़या है। रेलवे के अगर खुद अपना डेटा आप उठा के देख लें तो वो उसमें लिखा हुआ है कि ये इस साल 30 ऐसे हादसात हो चुके हैं जिसमें ज़्यादातर डिरेलमेंट्स हुई हैं ट्रेन एक्सीडेंट्स की वजह से, क्योंकि ट्रैक पुराना है। तो आप चलें, आपका स्लिप ऑफ टंग हो सकता है, लेकिन आप फैक्ट्स तो सही देना, आवाम को गलत फैक्ट्स तो ना दें। चलिए ठीक है। जहाँ तक इस्लामोफोबिया की बात है, अलीना, देखें, सबसे पहले और जो सबसे बेसिक चीज़ करने की ज़रूरत है वो ये है कि सबसे पहले डिफ़ाइन करना बहुत ज़रूरी है कि इस्लामोफोबिया होता क्या है। और यहाँ पे अभी तक एक वर्किंग डेफिनेशन नहीं तैयार हुई, और ये सारे मुस्लिम ममालिक को बैठ के एक डेफिनेशन तैयार करनी होगी जिसमें आप बताएं कि इस्लामोफोबिया एक किस्म की रेसिज्म होती है। क्योंकि अभी हमने देखा है बहुत से ममालिक में, खासतौर में अमेरिका में, रेसिज्म पे बहुत बात हो रही है, ब्लैक लाइव्स जैसी सिविल सोसाइटी मूवमेंट्स जो हैं वो चल रही हैं। तो ये बताना बहुत ज़रूरी है कि इस्लामोफोबिया जो है सिर्फ एक मजहब के बारे में नहीं है, ये एक किस्म की स्टीरियोटाइपिंग, रेसिज्म और सेक्सिज्म है। सबसे पहली चीज़ तो ये करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़, ये डॉक्यूमेंटेशन और डेटा होना चाहिए हमारे पास कि कितने इस्लामोफोबिया के इंसिडेंट्स पूरी दुनिया में हो रहे हैं। ये डेटा भी मौजूद नहीं है, इस पर बहुत सी रिसर्च हुई है और वो कहते हैं ये डेटा कलेक्ट नहीं हो रहा। जब आपके पास डेटा होगा तो आप ये डेटा उनके सामने रखेंगे और कहेंगे ये देखिए इन ममालिक में इतनी तेजी से इस्लामोफोबिया के इंसिडेंट्स बढ़ रहे हैं। ठीक है, हसन निसार साहब की तरफ में लेके जाना चाहती हूँ पॉइंट। हसन निसार साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान ने तो इस मामले पर यूनाइटेड नेशंस में भी खिताब किया, बारहा वो कहते हैं कि इस्लामोफोबिया के लिए वो किस तरह से तासुर ज़ायल करना चाहते हैं। तो क्या ऐसे कुछ फ़र्क आ सका है और आगे क्या कर सकते हैं हम? देखिए अलीना, वी हैव टू बी रियलिस्टिक प्लीज़। ये सानेहा अपनी जगह पे बहुत तकलीफ दे है, बहुत अज़ियतनाक है, किसी के साथ भी होता बहुत तकलीफ दे है, लेकिन प्लीज़ एक बात ज़हन में रखें, हमारा एक दूसरे के बारे में कौन सा फोबिया है? रोज़ अखबार भरे होते हैं, बहन मार दी, अम्मा मार दी, अब्बा मार दिया, कब्रें खोद के निकाल लिए, छोटी सी बात पे कत्ल हो गया। मुझे ये बताएं प्लीज़, लेट्स ट्राई एंड इंटरप्रेट थिंग्स इन राइट डायरेक्शन में होना चाहिए। देखो, मोमिन की एक बेहद अहम डेफिनेशन है, मैं ये कुरानिक विजडम की बात कर रहा हूँ, कि वो अपने अहद, अपने असर के साथ जिसमें वो जी रहा होता है उसके साथ वो सिंक्रोनाइज करता है, हम आहंग होता है, उसके तकाज़ों को समझता है, एड्रेस करता है। अच्छा, दूसरी तरफ दुनिया ग्लोबल विलेज से ग्लोबल स्ट्रीट में तब्दील हो रही है। हमारे रवैये, माइंडसेट, मतलब शरीयत का जिक्र करते हो आप, एक मिनट मुझे बात मुकम्मल करने दो। शरीयत का जिक्र करते हो, किसी को पता है इसका मतलब क्या है? शरिया है लफ्ज़, इसका मतलब है कॉन्स्टेंटली फ्लोइंग वाटर। अगर वो चंद रोज के लिए रुक जाए तो इट टर्न्स इनटू करिया। तो आपको अपना माइंड सेट चेंज करना होगा। आप देखो, हमारा आपस में एक दूसरे के साथ क्या रवैया, दुनिया के जो ठेकेदार आप बने हुए हैं वो तो आपको बड़ा नजर आ रहा है। यहां क्या होता है, छट्टा मारते हैं, गोलियों का 4 बंदे पड़क गए, चके का मसला नहीं होता बीच में।
روز اخباریں بھری ہوتی ہیں. تو یہ اس کو اور طریقے سے دیکھو. اسٹاپ لوکنگ ایٹ تھنگس دا وے وی آر. اپنے گھر سے شروع کرو نا. فرقہ واریت کا فرید اس ملک کی تاریخ میں کتنی بار اس نے کیا کیا کچھ نہیں کیا. خود ہمارے اندر انتہا پسندی, دہشت گردی, کتنا بندہ پاکستانی مسلمانوں کے ہاتھوں کتنا بندہ مرا. یہ جو ویو تھی اگر کرش نہ کی جاتی آج معاملہ کہاں ہوتا. تو اس کو اٹھا کے اس اینک سے دیکھنا میرا نہیں خیال یہ مناسب ہے, کیونکہ جب تک آپ کسی مرض کی تشخیص نہیں کرتے آپ اس کا علاج نہیں کر سکتے. میرا خیال ہے دیکھنے کا انداز ہی درست نہیں ہے. آپس میں کون سا اسلاموفوبیا ہے بھائی؟ دیکھنے کا انداز بدلنا ہوگا. لیک آف ٹالرنس ہے ٹوٹل. اچھا, اسلاموفوبیا نہیں لیک آف ٹالرنس ہے, دیکھنے کا انداز بدلنا ہوگا. لیکن مظہر عباس صاحب, افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے ایک تاثر بھی مسلمانوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اگر آپ دیکھیں پوری دنیا میں تو مختلف میڈیمز پہ دیکھیں, ٹی وی ہو یا پھر جنرل باتوں میں, آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ مسلمانوں سے ایک خاص قسم کا اسٹیریوٹیپیکل ان کے لیے بنایا جاتا ہے تاثر, یا ان سے کچھ سینٹیمنٹس جوڑ دیے جاتے ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وجہ سے بھی یہ زیادہ پنپ رہا ہے, یا پھر ہم جس نظریے سے دیکھ رہے ہیں وہی غلط ہے؟ نہیں, دیکھیے ویسٹ میں ہی بالکل یہ پایا جا رہا ہے, اور اوور آل انتہا پسندی 9/11 کے بعد دنیا بھر میں بڑھی ہے. اور اس انتہا پسندی کے بڑھنے کے بہت سے عوامل ہیں, جس میں ایک کے جو ہے وہ عراق پہ اٹیک, افغانستان پہ اٹیک, لیبیا پہ اٹیک, سیریا پہ اٹیک. یہ پوری جو اپروچ کی کہ جہاں 9/11 کے ایک افسوسناک واقعے میں 3000 لوگ جو ہے وہ ہلاک ہوئے, اس کے بدلے میں کئی لاکھ لوگ جو ہے دنیا بھر میں, دنیا کا پورا مزاج بدل دیا گیا 9/11 کے بعد. اور 9/11 کے بعد دنیا میں انتہا پسندی اپنی انتہا کو پہنچی. لیکن بہت سی اچھی مثالیں بھی موجود ہیں لوگوں کے اتحاد سے, چاہے وہ اسلاموفوبیا ہو یا انتہا پسندی ہو, مذہبی انتہا پسندی ہو. اس کو ختم صرف عوام کے اتحاد سے کیا جا سکتا ہے. آپ دیکھیں نیوزی لینڈ کی پرائم منسٹر نے کیا مثال قائم کی تھی کہ پوری دنیا اس کو واہ واہ کر رہی ہے. اسی طریقے سے 9/11 میں ایک مثال آپ کو دیتا چلوں. 9/11 میں ہمارے یہاں پاکستان کے ہی ایک فوٹوگرافر ہیں, ان کے بھائی وہاں فائر بریگیڈ میں کام کرتے تھے. وہ چھٹی کر کے گھر چلے گئے تھے, انہیں پتا چلا کہ 9/11 جو واقعہ ہوا ہے, وہ واپس گئے, انہوں نے لوگوں کی جان بچائی اور اپنی جان دے دی. تو یہ مثالیں ہمارے یہاں موجود ہیں. اس میں یہ جو انتہائی قابل افسوس اور قابل مذمت واقعہ ہے, اس میں بھی آپ دیکھیں کہ وہاں جو غیر ملکی وہ ہیں کینیڈین نیشنلز ہیں, وہ جا کے ان سے, ان کی فیملی سے, ان سے سمپتھی کر رہے ہیں, وہاں پور رکھ رہے ہیں. تو لیکن اس میسیجنگ کی جس کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں زیادہ اثر آئے گا مظہر عباس صاحب سب سے مؤثر کردار ادا جب یہ ایک بڑے لیول پر اس کے اوپر ہم دیکھیں گے کہ کچھ میسیجنگ ہو رہی ہے, ایک متحد فرنٹ نظر آئے گا ہمیں. منیف فاروق صاحب, آپ کی طرف ڈسکشن لے کے آنا چاہوں گی. پہلے بنیادی سوال کا جواب پلیز. دیکھیے, سب سے پہلے تو نہایت قابل افسوس ہے. مختصر جواب یہ ہے کہ اس کا کوئی ایک سلوشن نہیں ہے. دنیا کو بھی پہچاننے کی ضرورت ہے, اسلام کے حوالے سے تاثر بدلنے کی ضرورت ہے, مسلمانوں کے حوالے سے تاثر بدلنے کی ضرورت ہے, اور مسلمانوں کو بھی اپنا کانڈکٹ ایسا کرنا ہوگا جس سے دنیا کی نظر میں مسلمانوں کا اور اسلام کا تاثر بدلے. مسلمانوں کو کچھ ایسا کرنا ہوگا جس سے تاثر بدلے, اس کی تھوڑی سی اگر آپ وضاحت کر سکیں. دیکھیے, آپ دنیا میں ٹریول کریں, کہیں بھی جائیں, میں نہیں کہوں گا کہ سب, لیکن کچھ جگہوں پر جو امپریشن ہے مسلمانوں کے بارے میں, چلے میں اس کو زیادہ فوکس ہم نیرو ڈاؤن کر دیتے ہیں. پاکستانی حضرات جہاں جاتے ہیں, میجورٹی مسلمز ہیں, کاروبار کرتے ہیں, اب رہن سہن ہے, کانڈکٹ ہے, تو زیادہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا جو رہن سہن ہے یا خود کو کنڈکٹ کرنے کا طریقہ ہے وہ ایسا نہیں ہوتا جو کہ کسی جو ایگزامپل بنایا جا سکے, اور جس کے نتیجے میں مسلمانوں کا امپریشن خراب ہوتا ہے. یہ بھی کہ یہ انٹالرنٹ ہیں, یہ بھی کہ ان کا رویہ درست نہیں ہے. سو مچ سو کہ لٹل تھنگس سچ ایز اسمال ایز صفائی کے جو معاملات ہیں, اس حوالے سے بھی تو امپریشن ہمیں بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ دیٹ از دا ریزن فار اٹ, بٹ یو آر لیونگ ان یو آر اے گلوبل سٹیزن ناؤ, تو آپ کو بھی ایک سرٹن وے میں بہیو کرنا پڑتا ہے. بٹ دس از ویری انفارچونیٹ. اور جو کینیڈا کے حالات ہیں, میں نہیں سمجھتا کینیڈا ایسا ملک ہے
کہ جہاں پر اتنی جو ہیٹ ہے اس کو پریچ کیا جاتا ہے اگینسٹ مسلمز، یہ ہوا ہے. اچھا یہ میں واپس آتی ہوں کیونکہ یہ بھی ایک مسئلہ ہے، ایک ایشو ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں سے زیادہ تر جو جاتے ہیں ورکنگ کلاس جاتی ہے، تو اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں یہ بھی ڈیفینیٹلی میں آپ سے آگے پوچھتی ہوں. بے نظیر، ٹی وی، فلم، میڈیا ایک بہت بڑا میڈیم ہو سکتا ہے ایک اس میں پازیٹیو رول لانے کے لیے، ایک جو تاثر ہے، جو منفی تاثر ہے، ایٹ لیسٹ نفرت ہے، اس کو کم کرنے میں کس طرح بروئے کار لایا جا سکتا ہے؟ میڈیا کے ذریعے، آرٹ کے ذریعے، انہی چیزوں کے ذریعے آپ کے ایک سورٹ آف پازیٹیو آپ ایک امیج بنا سکتے ہیں مسلمانوں کے بارے میں. لیکن جیسے منیب نے بھی بات کی کہ ہمیں اپنا ریکارڈ بھی درست کرنے کی ضرورت ہے نا. جہاں زیادہ تر اگر آپ جیسے مسلم ممالک بات کرتے ہیں اسلاموفوبیا کا، تو آگے سے ہمیں جواب آتا ہے کہ آپ کا اپنا فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف اسپیچ کا ریکارڈ کیسا ہے، آپ کا اپنا ہیومن رائٹس کا ریکارڈ کیسا ہے، آپ کے جو اپنے ملک میں جو مائنورٹیز ہیں ان کے ساتھ آپ کا کیسا رویہ ہے. تو ہمیں اپنا ریکارڈ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے تاکہ پھر ہم اسلاموفوبیا پہ بات کر سکیں. لیکن کاؤنٹر نیریٹو بنانے سے پہلے آپ ڈیفائن تو کریں کہ اسلاموفوبیا ہے کیا، لوگوں کو سمجھائیں تو کہ اس کے کتنے ٹائپس ہوتے ہیں، اس کی نیوانسز کیا ہوتی ہیں، اس کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے. اور یہ ایک قسم کی ہیومن رائٹس ابیوز ہے کہ آپ اسٹیریوٹائپ کر رہے ہیں، آپ ایک قسم کی ریسزم کر رہے ہیں مسلمانوں کے خلاف. ایک کلیئر فرنٹ پر جواب بنانے کی، ایک ڈیفینیشن بنانے کی ضرورت ہے. اسلاموفوبیا ہے کیا، لوگوں تک میسج کلیئر پہنچانے کی ضرورت ہے.